अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू अवर शो लेट्स टॉक विद पाक हब। आई एम योर होस्ट मुदस्सिर ज़की फ्रॉम लंदन। हमारा शो पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर रहने वाली उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी के लिए है। इस शो में हम दूसरी कम्युनिटीज़ के लोगों को भी शामिल करेंगे। इस शो का मकसद ये है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया जाए जिससे वो अपने हम वतनों के साथ अपनी एक्सपर्ट ओपिनियन वो शेयर कर सकें और उनके साथ बातचीत कर सकें। इस प्रोग्राम का फॉर्मेट कुछ इस तरह से है कि पूरी दुनिया से जो लोग हमें ऑडियो वीडियो की सूरत में मैसेजेस भेज रहे हैं वो हम इस प्लेटफॉर्म पर आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ हमारे जो पैनल में एक्सपर्ट्स हैं, जो माहिरीन हैं, उनकी एक्सपर्ट ओपिनियन भी आप तक पहुंचाएंगे। पिछले प्रोग्राम्स में हमने आपको कुछ डॉक्टर्स की जो यूज़फुल इंफॉर्मेशन है वो आप तक पहुंचाई। आपसे हमने क्लिनिकल रिसर्च के टॉपिक पे, यानी कि वैक्सीन कैसे बनती है और वो कैसे काम करती है, उस पर भी हमने आप तक इंफॉर्मेशन पहुंचाई। तो आज के शो में हम आपको मिलवाएंगे पाकिस्तान से एक ब्लॉगर हैं और एक टीवी प्रोड्यूसर हैं, उनसे आप मिलवाएंगे। मगर उन तक जाने से पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। अभी आप गूगल में या यूट्यूब में जाके लेट्स टॉक विद पाक हब सर्च करें। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आप तक ये मुफीद इन्फॉर्मेशन और एक्सपर्ट्स की जो राय है वो आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके। जैसा कि हम सबको इस वक्त पता है कि पूरी दुनिया में कोरोना वायरस की वजह से बहुत परेशानी और बहुत लाखों की तादाद में लोग इससे मुतासिर हो रहे हैं। हज़ारों के करीब लोगों की डेथ्स हो रही हैं और काफ़ी ज़्यादा तादाद में लोग इससे सेहतयाब भी हो रहे हैं। और हमारा ये शो भी इसी टॉपिक पे ही होगा, कोरोना वायरस के टॉपिक पे। और अगर आप इस शो का हिस्सा बनना चाहते हैं और अगर आप समझते हैं कि आपकी एक्सपर्ट ओपिनियन, आपकी स्किल्स या आपका तजर्बा या आपके पास कोई ऐसा नॉलेज है जिससे हम पूरी दुनिया के लोगों को शेयर कर सकते हैं और एक पॉजिटिव माहौल पैदा कर सकते हैं, तो आप हमें अपनी इन्फॉर्मेशन, अपना मैसेज ऑडियो वीडियो की सूरत में हमारे तक शेयर करें। हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स इस वक्त आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही होंगी। जी, आज के शो में हमें ज्वाइन किया है नईम अहमद साबिर ने पाकिस्तान से, जो एक ब्लॉगर हैं और एक टीवी प्रोड्यूसर भी हैं। वो हमें अभी ज्वाइन करेंगे और वो आप तक अपना जो मैसेज है वो पहुँचाएँगे। अस्सलाम वालेकुम मुदस्सिर, असल प्रॉब्लम ये है कि लोगों को प्रॉपर अवेयरनेस नहीं है और जो इंफॉर्मेशन के सोर्सेज उन्होंने सेलेक्ट किए हैं या जो उन तक इंफॉर्मेशन पहुंच रही है वो व्हाट्सएप के ज़रिए, फेसबुक के ज़रिए, इस किस्म की बातें जो जिसे हेयर से कहते हैं, सुनी सुनाई बातें, इन चीज़ों पे लोग ज़्यादा ध्यान देते हैं और ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन की तरफ उनका ध्यान कम है। लोग एक दूसरे को जो मैसेजेस कर रहे हैं और जो उनको टोटका पसंद आता है, जो भी चीज़ उनको अच्छी लगती है, वो एक दूसरे को सेंड कर देते हैं और लोग ब्लाइंडली उसको पीछे चल पड़ते हैं। असल प्रॉपर सही इंफॉर्मेशन मौजूद है। आप अपनी गवर्नमेंट की वेबसाइट्स पे जाइए, आप अपने WHO की वेबसाइट पे जाइए या और बहुत सारे हेल्थ ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनकी आप वेबसाइट पे जाके प्रॉपर इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। और ये इंफॉर्मेशन आम इंसान तक पहुंचाना, आम आदमी तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी है जिन तक ये रसाई नहीं है, जिनके पास इंटरनेट की सहूलत नहीं है। आम बंदा जो सड़क पे बैठा है, जो मज़दूर है, उसको ये समझाने की ज़रूरत है कि भाई ये बीमारी ग्लोबल बीमारी है और इसका नुकसान हर इंसान तक पहुंचेगा जो एहतियात नहीं करेगा। और बाकी बातें जो भी आप इंटरनेट से इधर उधर से सुनते हैं उन पे ध्यान ना दें क्योंकि वो वेरीफाइबल नहीं है। पिछले दिनों ये बात बड़ी सुनी गई कि जी मलेरिया की एक दवाई है, जिसकी मलेरिया की चंद अद्वियात हैं जिनकी वजह से ये बीमारी नहीं होगी या इससे बचा जा सकता है। लोगों ने एक दूसरे को मैसेजेस करने शुरू कर दिए। अब भाई बात ये है कि हम डॉक्टर्स नहीं हैं, आम इंसान डॉक्टर नहीं है और वो अद्वियात डॉक्टर्स कोरोना के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, टेस्ट कर रहे हैं, लेकिन उनको पता है कि इसके कितने साइड इफ़ेक्ट्स हैं। उसके साइड इफ़ेक्ट्स ये हैं कि उससे सडन डेथ हो सकती है, उससे हार्ट अटैक हो सकता है। तो अब ये आम इंसान तो नहीं जानता और एक दूसरे को मैसेज कर दिए कि जी ये दवाई इस्तेमाल कर लो। उन्होंने इस्तेमाल करनी शुरू कर दी। हत्ता कि यहाँ तक मैंने देखा कि मैंने एक रिपोर्ट देखी कि लोग जो है वो डेटोल पी रहे। मतलब इस किस्म की बेवकूफ़ों वाली बातें हैं। इनका उसके ऊपर इतना बड़ा बड़ा लिखा हुआ है कि भाई ये पीने के लिए नहीं है दवाई, डेटोल जो है, और आप वो पी रहे हैं और उसके फिर साइड इफ़ेक्ट्स जो होंगे, जो उसका नुकसान आप उठाएंगे, वो फिर उठाना पड़ेगा। तो ये बातें हैं। तो इस वजह से सुनी सुनाई बातों पे ध्यान ना दें, बल्कि ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन जो कि इंटरनेट पे और दूसरे ज़राए के ज़रिए मौजूद है
اس پہ غور کریں. اٹلی میں آپ اگر دیکھیں تو زیادہ بیماری پھیلنے کی ایک وجہ یہ ہے کہ لوگوں نے اس کو سیریسلی نہیں لیا. جب بیماری شروع میں پھیلی ہے تو انہوں نے سیریسلی نہیں لیا, ایک دوسرے سے تعلقات, انہوں نے ملنا جلنا, سوشل ڈسٹینسنگ وغیرہ انہوں نے نہیں کی, اور اس کی وجہ سے اب بیماری جو ہے وہ ہر کونے میں پھیل گئی ہے. اور روز ہم سنتے ہیں کہ اتنی سینکڑوں اموات ہو رہی ہیں اٹلی میں, اور یہی سچویشن دنیا کے دوسرے ممالک میں بھی ہے. اور بیسک جو انفارمیشن جو لوگوں تک پہنچانی ضروری ہے وہ یہ ہے کہ 3 کام ہیں جو انہوں نے لازماً کرنے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ انہوں نے ہاتھ دھونے ہیں, اور ہاتھ انہوں نے دھونے ہیں 20 سیکنڈ کے لیے. 20 سیکنڈ تک ہاتھ دھونا اس لیے ضروری ہے کہ 20 سیکنڈ میں جو جراثیم ہے وہ صابن اس کو مار دیتا ہے, اس کو تباہ کر دیتا ہے. اور اگر اس سے پہلے اگر آپ ہاتھ دھو لیں اور 20 سیکنڈ پورے نہ ہوں تو ممکن ہے کہ وہ جراثیم صحیح طرح سے آپ کے ہاتھ سے نہ اترا ہو اور نہ تباہ ہوا ہو. اس وجہ سے 20 سیکنڈ ہاتھ دھونا لازمی ہے. دوسری چیز ہے سوشل ڈسٹینسنگ, یعنی کہ آپ دوسرے لوگوں سے دور ہو جائیں اور دوسرے لوگ آپ سے دور ہو جائیں. جو بیمار ہیں, بیماری کی وجہ سے جو 15 دن لگتے ہیں بیماری کو اپنا کورس پورا کرنے میں, وہ بیمار ہو کے خود ہی ٹھیک ہو جائیں گے اور آپ تک بیماری نہیں پہنچے گی. اور جو ٹھیک ہیں وہ ان سے کانٹیکٹ نہ ہونے کی وجہ سے بچے رہیں گے. تو یہ ایک سمپل سی بات ہے کہ ایک دوسرے سے دور رہنا ایک ہی وقت میں کیوں ضروری ہے. اور تیسری چیز ہے کہ اگر آپ کی ویسینٹی میں کوئی بیمار ہے یا آپ خود بیمار ہیں اور آپ کو کھانسی نزلہ زکام آ رہا ہے, اور ہر کھانسی نزلہ زکام ضروری نہیں ہے کہ کرونا ہو, لیکن اگر آپ کو کھانسی اور چھینکیں وغیرہ آ رہی ہیں تو آپ ماسک پہنیں, اپنے چہرے کو کونی کے ذریعے کور کریں کھانستے ہوئے, تاکہ خدا نہ خواستہ اگر آپ کو کرونا ہے تو وہ دوسروں تک نہ پہنچے اور وہ جو ہے محدود ہو جائے. عموماً 2 طرح کے لوگ ہیں جو اس سے متاثر اس کے متاثرین 2 طرح کے. ایک ایسے ہیں جو معمولی زکام کی طرح کا انفیکشن کسی کو ہوگا, 10-15 دن میں وہ ٹھیک ہو جائیں گے. اور کچھ ایسے ہیں جو کہ بیماری ڈیولپ کریں گے اور ان کے اندر ان کے لنگز جو ہیں ان پہ شدید اثر ہوگا, اور ان کو ریسپریٹرز کی ضرورت پڑے گی اور ان کو ہسپتال میں لے کے جانا پڑے گا, انٹینسو کیئر کی ان کو ضرورت پڑے گی. اس وجہ سے اگر سب کو یہ بیماری ہو جائے تو پھر ہسپتال جو ہیں وہ ان میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ سب لوگوں کو انتہائی نگہداشت جو ہے وہ مہیا کر سکیں. اس وجہ سے بہتر تو یہی ہے کہ ہم سوشل ڈسٹینسنگ کر کے ایک دوسرے سے دور رہیں اور اس بیماری سے بچیں. اور سب سے مین چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس موقع کو, یہ جو ٹائم ہم سب اس میں سے گزر رہے ہیں, اس سے پریشان ہونے کے بجائے اس کو ایک اپرچونٹی سمجھیں. انسانوں پر جو بھی پرابلمز آتی ہیں وہ اپنی جگہ پر ایک پرابلم تو ہوتی ہیں, لیکن وہ اپرچونٹی بھی رکھتی ہیں, اپنے اندر ایک اپرچونٹی رکھتی ہیں. اور یہ پرابلم جو ہے جس میں سے ہم سب گزر رہے ہیں, یہ ہمارے لیے اپرچونٹی ہے کہ ہم اپنے آپ پر غور کریں اور اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں. ہم بہت سے کام کر سکتے ہیں جو اس وقت میں ہم کر سکتے ہیں, جیسے ہم کچھ نیا سیکھ سکتے ہیں. یوٹیوب پہ بے شمار ویڈیوز ہیں. اس کے علاوہ ہم اپنی فیملیز کے ساتھ ٹائم گزار سکتے ہیں. جو لوگ بیزی ہیں اور آفیسز وغیرہ میں کام کرتے ہیں, اکثر وہ اپنی فیملیز کو ٹائم نہیں دے سکتے, تو یہ ایک اچھا موقع ہے اپنی بانڈنگ کو بہتر کرنے کا. اور اسی طرح بے شمار چیزیں ہیں جو آپ اس وقت کو ضائع کرنے کے بجائے اور پریشان ہونے کے بجائے ہم اپنے آپ کو اس وقت میں سے اچھے طریقے سے بھی گزار سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم سب اس وقت میں سے گزریں اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے. جی نہیں بھائی, آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین, آپ کو ایک بار پھر یاد دہانی کرواتے چلیں کہ آپ دنیا کے کسی بھی حصے میں رہ رہے ہیں اور آپ کو آپ کے گورنمنٹ کی طرف سے یا ہیلتھ پروفیشنل کی طرف سے جو انسٹرکشنز یا ہدایات موصول ہو رہی ہیں ان کو آپ اسٹرکٹلی فالو کریں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس شو کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت پوری دنیا میں جو خوف و ہراس پایا جا رہا ہے, مایوسی, پینک اور پریشانی کا
عالم ہے اس کو ہم کم کریں اور لوگوں کو ہم یوزفل انفارمیشن پرووائڈ کریں. آپ تک ایکسپرٹس کی جو رائے ہے یا جو ان کی انسٹرکشنز ہیں وہ آپ تک پہنچائیں, جس کو آپ فالو کرتے ہوئے اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھ سکیں. تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ بھی اس شو کا حصہ بن سکتے ہیں اور آپ ایک ڈفرینس لا سکتے ہیں اس وقت اس سچویشن میں, تو آپ ہمیں اپنا آڈیو ویڈیو میسیج سینڈ کریں. ہماری کانٹیکٹ ڈیٹیلز اس وقت آپ کو اسکرین پر نظر آ رہی ہوں گی. اس کے علاوہ اگر آپ کسی بھی پروفیشن سے آپ کا تعلق ہے, تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی ایکسپیرینس سے, آپ کے اسکل سے اور آپ کی ماہرانہ رائے سے دوسرے لوگوں کا فائدہ ہو سکتا ہے, تو پلیز آپ ہمیں اپنی ایکسپرٹ اوپینین اس پلیٹ فارم پر شیئر کریں تاکہ ہم دوسرے لوگوں تک یہ انفارمیشن پہنچا سکیں. اگر ابھی تک آپ نے ہمارا یوٹیوب کے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کریں, بیل آئکن پہ کلک کریں تاکہ ہماری انفارمیشن آپ تک جلد از جلد پہنچ سکے. اسٹے ٹیون ود اس اینڈ کیپ واچنگ لیٹس ٹاک وتھ پاک ہب. اپنے ہوسٹ مدثر ذکی کو اجازت دیں. السلام علیکم.